La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adhim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wan naru lil 'asina. والملحدين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المعيد والرسول الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد بالقاسم محمد وعلى ابن أمه ووزيره ووصيه وخليفته نور الأنوار حجج الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المولود في البيت ذي الأستار إمام المشارق والمغارب الذي أحبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي بن أبي طالب وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين لا سيما على بقية الله العظم حجة ابن الحسن المهدي روحي وارواح العالمين له الفدا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون اللهم صل على محمد وآل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا حیدری سلسلہ گفتگو کل کی تقریر میں یہاں سے شروع ہوا تھا میرا بیان کہ اللہ نے حضرات انبیاء کرام کو جو علم دیا تھا وہ علم ہمارے نبی اور ہمارے ائمہ کے مقابلے میں نہیں تھا ہمارے نبی اور ہمارے امام کے ائمہ طاہرین کو جو اللہ نے علم دیا ہے وہ علم لا متناہی ہے اس کی کوئی حد نہیں ہے وہ کس منزل علم پر فائز ہیں اس کی نہ ہمیں اطلاع ہے نہ ہم اس علم کو درک کر سکتے ہیں بس اتنا ضرور ہے کہ گزشتہ انبیاء کے کچھ واقعات قرآن مجید میں ملتے ہیں جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان انبیاء کا علم کیسا تھا ہمیشہ کسی بھی پڑھے لکھے کی علمی استعداد کو اس کی کتابوں سے پہچانا جاتا ہے کہ اس کی علمی صلاحیت ہے کیا اس کی کتاب اس کی علمی صلاحیت کو بتا دیتی ہے ہمارے گزشتہ جتنے بھی انبیاء ہیں سارے انبیاء کو پروردگار عالم نے یا کتابیں دی تھیں یا ان کو صحیفے دیے تھے لہذا آپ پڑھتے بھی رہتے ہیں کہ صحف ابراہیم و موسیٰ اللہ نے بہت سے صحیفے دیے ہیں اور بہت سے اللہ نے کتابیں اتاری ہیں جس کی تعداد سینکڑوں کے اندر ہے
उनमें बड़ी बड़ी मशहूर किताबें हैं, तौरात है, इंजील है, जबूर है। ये बहुत जबूर तो खैर देखने को भी नहीं मिलती, तौरात और इंजील तो खैर बिगड़ी हुई शक्ल में कहीं नज़र भी आ जाती है, लेकिन अदीदा ने गिरामी ये जितनी भी किताबें हैं जो अल्लाह ने अम्बियाए कराम को दिया, इन्हीं किताबों से इनके पैमाने इल्मी को नापा जा सकता है। इसलिए कि अब हम इन किताबों का मुकाबला जब कुरान मजीद से करते हैं तो कुरान मजीद की एक आयत आपको सुना देता हूँ और उससे पता चलेगा। कुरान मजीद फरमा रहा है कि इन कुंतुम फी रैबी मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिसूरति मिन मिस्ले। अगर तुमको इस किताब की हक्कानियत, सदाकत और इस किताब के कलाम इलाही होने में शक है तो इसका जवाब लाओ, इसका जवाब लेते हो, जवाब लेते हो, जब जवाब लाओगे तो मसला हल हो जाएगा। लेकिन आसमान की जितनी भी किताबें अल्लाह ने अम्बियाए कराम को दी, किसी को मकाम तहदी यानी मकाम चैलेंज में नहीं रखा। उन किताबों का जवाब लाया जा सकता था। कुरान मजीद वाहिद अल्लाह की वो किताब है जिस किताब का जवाब अगर कोई लाना चाहे तो ला ही नहीं सकता है, और अगर कोई कुरान की तस्वीर को बदलना चाहे तो बदल ही नहीं सकता है। न कुरान की शक्ल बदली जा सकती है, न कुरान की तरतीब बदली जा सकती है, न कुरान के दरमियान में कोई इजाफा किया जा सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए कि इन्ना अलैना जमहू व कुरान, कुरान फरमारा हमारी जिम्मेदारी है इसकी हिफाजत करना, हमारी जिम्मेदारी है हम इस किताब को जिस शक्ल में अल्लाह के नबी ने छोड़ा वही उसी शक्ल में इस किताब को बाकी रखेंगे। और आज तक वो किताब बाकी ये जहनों में नौजवानों के ना आए, बुज़ुर्ग सब जानते हैं कि ये कुरान किसी का तरतीब दिया हुआ है। नहीं नहीं, ये सब कुछ नहीं है, ये सब कतान गलत है कि किसी का तरतीब दिया नहीं। ये जिस वक्त पैगंबर, मैं आपसे ये कहूँ इस वक्त अगर मेम्बर के ऊपर बैठे हुए कि मैं आपको अपना रुमाल दे रहा हूँ, तो जब हाथ में रुमाल होगा तभी तो आपके सामने ये बात कहूँगा कि मैं आपको अपना रुमाल दे रहा हूँ। पैगंबर ने एक बार नहीं और सारे फिरकों ने लिखा, पैगंबर ने फरमाया इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, मैं दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान छोड़ रहा हूँ, एक कितरत छोड़ रहा। किसी भी तो लूले लगड़े को बोलना चाहिए था या रसूल अल्लाह वो किताब कहाँ है, किसी एक अहमक से अहमक को बोलना चाहिए था कि या रसूल अल्लाह वो किताब है कहाँ। अरे बड़े बड़े लंबे लंबे चौड़े चौड़े सहाबी बैठे थे, किसी एक को कह देना चाहिए था या रसूल अल्लाह वो किताब कहाँ है। गोया हर घर में वो किताब जा चुकी थी, हर जहन में वो किताब महफूज थी। अगर वो किताब ना होती तो कोई तो एतराज़ करता कि हमने तो देखा ही नहीं किताब, वो है कहाँ। यानी मालूम है कुरान हर घर में था, पैगंबर इसी अंदाज से छोड़ के गए। अब वो कोई मुझसे पूछ सकता है नौजवान तो वो अमीर मोमिनीन ने जो कुरान जमा किया था वो क्या था, ये सवाल हो सकता है, वो अमीर मोमिनीन वाला कुरान क्या था जिसके लिए हजरत ने फरमाया ला अर्तदी हत्ता अजमाऊ, जब तक मैं जमा न कर लूँ उस वक्त तक रिदा नहीं अपने दोष पर डालूंगा। वो किताब क्या थी, वो कुरान क्या था, ए काश की। हज़रत ने जब वो दिया और लोगों ने नहीं लिया तो फरमाया कि अब तुम इसको क़यामत तक नहीं पाओगे। क़यामत से मराद उर्दू वाले क़यामत, वरना इमाम ने फरमाया तो ये मेरे आखिरी वारिस ही के ज़ुहूर के बाद ये कुरान सामने आएगा। तो अब कुरान मजीद अल्लाह की वो किताब है जिस किताब को अगर देखा जाए तो एक छोटा सा जुमला कुरान कह रहा मुहैमिनन अलैहि, ये कुरान वो किताब है जो सारी आसमानी किताबों पर गलबा रखती है। तो जब सारी आसमानी किताबों पर ये किताब गलबा रखती है तो इसके माने ये हो गए कि इस किताब का जानने वाला अम्बियाए किराम वाली किताब से ज़्यादा जानता है। मुहैमिनन अलैहि, इस किताब के अंदर अल्लाह ने गलबा दिया है सारी किताबों पर, सारे सहीफ़ों पर। अब अगर कोई नाइन्थ में पढ़ रहा है तो वो टेंथ वाली किताबों को न समझ सकता न पढ़ा सकता, लेकिन जो टेंथ वाला है वो नाइन्थ की किताबों को पढ़ा भी सकता है। का ईसा मूसा जितने भी अम्बियाए किराम गुजरे हैं इनकी किताबों में जो है वो सारे के सारा कुरान में है। जो कुरान में है वो ज़रूरी नहीं कि सारे अम्बिया की किताबों में हो।
وہ ضروری نہیں ہے کہ انبیاء کی کتابوں میں قرآن کے اندر جو ہے وقت نہیں ہے اس کے بیان کا، لیکن میں عرض کر دوں کہ انبیاء کرام کو جو کتاب دی گئی تھی ان کتابوں کے مطالب و مضامین کو تو ظاہر ہی کر دیا، جب 13 رجب کے باندھ سے لے کے ماں آئی ہے بچے کو اور دستے پیغمبر پر رکھا تو امیر المومنین نے نبی کو دیکھ کے کہا یا رسول اللہ کہیے تو میں توریت سنا دوں، کہیے تو زبور سنا دوں، کہیے تو انجیل سنا دوں۔ کہیے تو میں سنا دوں، معلوم ہوا کہ ابھی تو قرآن آیا نہیں ہے، پیغمبر کا وصی کہہ رہا ہے کہیے تو قرآن سنا دوں، کہیے تو توریت سنا دوں، کہیے تو انجیل سنا دوں۔ اب فرق پہچان لیجئے، الفاظ کے ذریعے سے جو کتاب ملی ہے وہ مسلمانوں کو ملی ہے، اور روح قرآن اگر کسی کو ملا ہے تو قلب علی اور قلب نبی پر اترا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ قرآن ساری آسمانی کتابوں پر ہیمنہ رکھتا ہے، مہیمنن علیہ، ساری آسمانی کتابوں پر یہ قرآن برتری رکھتا ہے۔ جب ساری آسمانی کتابوں پر برتری ہے تو جو اس قرآن کا جاننے والا ہے وہ تمام انبیاء کے علم کے مقابلے میں برتری رکھتا ہے۔ اب میں آئیے آپ کی خدمت میں عرض کروں، جناب سدیر نے، صحابی ہیں امام کے، اور تنہائی میں امام جعفر صادق علیہ السلام سے ملاقات کی، تنہائی میں امام سے ملاقات کر رہے ہیں، اور بہت سی چیزیں امام کے سامنے بیان نہیں کی جا سکتی، لہذا انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ امام کے سارے صحابی کے سامنے کوئی بات۔ ایک دن کہا مولا مجھے تنہائی میں آپ سے کچھ بات کرنی ہے، امام نے کہا آ جاؤ۔ جب جناب سدیر پہنچے ہیں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں، خدمت میں پہنچے تو صرف ایک معمولی سا سوال کیا کہ مولا یہ بتائیے کہ آصف ابن برقیہ اور امیر المومنین کے علم میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے میں جو پڑھ رہا ہوں مرحوم مجلسی لکھ رہے ہیں اس کو، تو کہ امام سے پوچھا کہ یہ بتائیے آصف ابن برقیہ اور امیر المومنین کے علم میں کیا فرق ہے؟ تو اب امام نے کہا تم نے قرآن پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے؟ تو کہا مولا قرآن تو پڑھا ہے۔ کہا جب قرآن پڑھا ہے تو قرآن کہہ رہا ہے آصف کے ذکر میں آصف ابن برقیہ نے کمال کیا کیا تھا؟ کمال یہ کیا تھا کہ جب جناب بلقیس آنے لگی اور جناب سلیمان کے دربار میں، تو جناب سلیمان نے کہا کون ہے جو تخت بلقیس کو لیتا آئے؟ تو جنہوں نے کہا کہ میں 12 گھنٹے میں، کسی نے کہا وقفے کے ساتھ، لیکن جناب آصف ابن برقیہ نے یہ کہا کہ میں چشم زدن میں لے کر آ جاؤں گا، اور چشم زدن میں انہوں نے اس تخت بلقیس کو لا کے جناب سلیمان کے سامنے حاضر کر دیا۔ قرآن مجید نے یہ ساری باتیں آج سے 3500 سال پرانی باتوں کو نقل کیا ہے، ابھی تک تو ہماری اطلاع میں نہیں ہے کہ ایک عدد کوریئر جو ہے وہ چشم زدن میں لندن سے انڈیا پہنچ جائے، ہماری اطلاع میں نہیں ہے، ابھی تک ہماری اطلاع میں نہیں کہ ایک چھوٹا سا 100 گرام کا کوریئر کا کوئی لیٹر اور وہ چشم زدن میں لندن سے امریکہ پہنچ جائے، نہیں جا سکتا ہے۔ لیکن قرآن کہتا ہے کہ علم کی طاقت جب آتی ہے تو بڑے سے تخت کو بھی لا کر کے ایک ملک سے، ملک سبا سے بارگاہ سلیمان میں پہنچایا جا سکتا ہے، بارگاہ سلیمان میں لے آئے۔ اب امام سے جناب سدیر پوچھتے ہیں، اب جواب سنیے، امام نے فرمایا کہ یہ سدیر یہ بتاؤ قرآن پڑھا ہے؟ کہا جی مولا قرآن تو پڑھا ہے۔ کہا ذکر آصف جب قرآن کر رہا ہے تو فرما رہا عنده علم من الکتاب، عنده علم من الکتاب، جناب آصف کے پاس کتاب میں سے کچھ علم تھا۔
آصف کے پاس علم میں سے کچھ کتاب کے کچھ علم تھا، علم من الکتاب. اب علم من الکتاب، اس کے بعد امام نے فرمایا کہ قرآن علی ابن ابی طالب کے لیے کہہ رہا ہے، وَمَنْ عِنْدَهُ عِلْمُ الْكِتَابِ، یعنی ان کے یہاں تھوڑا سا علم تھا، علی کے پاس کل کتاب کا علم پایا جا رہا تھا، کل کتاب کا علم پایا جا رہا تھا. جب کل کتاب کا علم ہے، اب اس کے بعد امام نے فرمایا، سنو، ایک سمندر کو سمجھ لو، سمندر کا تصور کر لو، چاہے اب کوئی سمندر ہو. امام نے تو کہا سمندر ہے، کہا ایک سمندر میں اگر ایک مکھی اپنے پر کو ڈبو لے، ایک سمندر میں مکھی اپنے پر کو ڈبو لے اور ڈبو کر کے جب نکلے گی، یہ بتاؤ سمندر کا کتنا پانی پر میں لگے گا، کتنا پانی لگے گا. کہاں آصف کا علم علی کے سامنے ایسا ہی تھا. کہا آصف کے سامنے امیر المومنین کا علم اتنا ہی تھا جیسے ایک سمندر میں کسی مکھی کے پر میں جو پانی لگتا ہے، آصف کا علم اتنا تھا. علی کا علم ایک سمندر کی حیثیت رکھتا ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیں، جب امام علی نقی علیہ السلام سے یحیی بن اکثم نے سوال کیا کہ تخت بلقیس کے منگوانے میں سلیمان محتاج تھے، آصف ابن برقیہ کی، جس وقت امام کے سامنے صحابی نے کہا مولا یحیی بن اکثم ایسے پوچھ رہا تھا، تو امام نے کہا تم نے کیا جواب دیا؟ تو کہا مولا مجھے جواب آیا نہیں، مجھے جواب آیا نہیں. سنیے گا، میں اشاروں میں کہہ جاؤں گا بات. امام نے کہا تم نے جواب نہیں دیا؟ کہا نہیں، مجھے جواب ہی نہیں آیا. جب اس یحیی بن اکثم نے کہا کہ آصف کے محتاج تھے تخت بلقیس کے منگانے میں، تو امام نے جواب میں کہا کہ یحیی بن اکثم سے کہہ دیا ہوتا کہ جناب سلیمان ہی نے تو وہ اسم اعظم جناب آصف کو دیا تھا، اگر سلیمان نہ دیے ہوتے تو آصف میں یہ صلاحیت نہ ہوتی. اس کے بعد امام نے کہا اللہ کا نبی سلیمان چاہتا تھا کہ دنیا دیکھ لے. وسیع اس کو کہتے ہیں جو نبی کے علم کے برابر ہوا کرتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. ایک مل جل کے صلوات بھیج دیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد. کا پہچانوانا چاہ رہے تھے جناب سلیمان. اب میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، شرح ابو حمزہ صومالی میں جب میں نے دیکھا تو حیرت زدہ رہ گیا. شرح ابو حمزہ صومالی میں ہے کہ جناب سلیمان کا وزیر آصف جس اسم اعظم کے ذریعے سے تخت بلقیس کو لائے تھے سبا در ملک سبا سے اور بارگاہ سلیمان میں پہنچایا، وہ کون سا اسم اعظم تھا؟ وہ کون سا اسم اعظم؟ فقط دو نام تھے، بس اللہ کے دو نام تھے جن دو ناموں کی بنیاد پر جناب آصف تخت لا رہے ہیں. وہ دو نام ہیں کون؟ وہ دو نام ہیں، تیسرا کوئی نام نہیں ان کو آتا تھا، صرف دو ہی نام آتے تھے. اب میں آپ کو آپ کی خدمت میں عرض کروں گا دو نام کیا ہیں. ایک ہے یا حیو اور دوسرا ہے یا قیومو. یہ دو ناموں کے بل کے اوپر وہ لائے تھے
تخت بلقیس کو. اب ذرا ہمارے ائمہ کی دعاؤں کو پڑھیے. جناب آصف کو یہی نہیں معلوم کہ اللہ کے اسماء حسنہ ہیں کتنے، لیکن جب ہمارے ائمہ دعائیں پڑھنے لگتے ہیں تو کبھی جوشن کبیر میں ہزار نام بیان کر دیتے ہیں، کبھی مشلول میں نام بیان کر دیتے ہیں، کبھی کمیل میں اللہ کے ناموں کی فہرست بیان کرتے ہیں. یعنی گزشتہ انبیاء کو دو تین اور چار اسماء حسنہ معلوم تھے، مگر ہمارے ائمہ وہ ہیں جنہوں نے اللہ کے اسماء حسنہ کی ایک طولانی فہرست بیان کر دی. تو علم ائمہ ہدا علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہے جس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. اور عزیزو آج کی مجلس کے بعد جب دعا پڑھیے گا تو اس میں ایک لفظ ملے گا آپ کو، اے پالنے والے، یعنی ائمہ نے بھی ابھی سارے اللہ کے اسماء نہیں بیان فرمائے ہیں. یہ جو دعائے مشلول ہے اور صحیح اور جوشن کبیر ہے، جوشن صغیر ہے، دعائے کمیل ہے، یا دوسری دعاؤں میں جو اللہ کے نام ہیں جو کہیں تقریباً ڈھائی تین ہزار نام ہیں، یہ ڈھائی تین ہزار نام تو ائمہ نے بیان کر دیے تو معلوم ہو گئے. اس کے بعد دعاؤں کے اندر جو فقرہ ہے، اے پالنے والے میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں تیرے ان ناموں کے واسطے سے جو ابھی ظاہر نہیں ہوئے ہیں. یعنی ائمہ نے یہ بھی بتا دیا کہ اللہ کے اسماء وہ ہیں جو ابھی ظاہر نہیں ہوئے ہیں. جو ظاہر ہوئے ہیں ان کے اثرات تو چھوڑیے، ابھی تو دو ہی کے، یا حیو یا قیوموں کے اثرات وہ تھے جو تخت بلقیس کو جناب آصف ابن برخیا لے آئے. تو اب علم ائمہ کی کوئی حد نہیں ہے، علم ائمہ کتنا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ علم ائمہ تو الفاظ قرآن یہ مسلمانوں کے ملے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے امام جعفر صادق علیہ السلام کا زمانہ دوسری ہجری کا ہے، دوسری صدی کا زمانہ ہے امام کا. درمیان میں امام کی حیات کے امام کا ایک صحابی امام سے پوچھتا ہے، دیکھیے غور کرنے کے اوپر بہت سی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. امام معصوم کا صحابی امام سے سوال کرتا ہے کہ مولا، آج میں آپ کے جد کی سیرت پڑھ رہا تھا، اس نے مجھے آج حیران کر دیا اور میں حیرت زدہ ہو گیا. کہا ہوا کیا؟ کہا مولا، پیغمبر اکرم نے یمن امیر المومنین کو ایک مسئلے کے ذیل میں بھیجا تھا. کہا ہاں بھیجا تھا. کہا وہاں کے اوپر فریقین کے درمیان جو فیصلہ امیر المومنین نے کرایا تھا. کہا ہاں فیصلہ کرایا ہے. کہا جن آیتوں کو بنیاد بنا کر علی ابن ابی طالب نے فیصلہ کیا تھا، سنیے گا، اور ماشاءاللہ سب غور سے سن بھی رہے ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد. اب وہ امام کا صحابی کہتا، مولا آپ کے جد نے یمن میں جو فیصلہ کیا تھا وہ فیصلہ جن آیتوں کی بنیاد پر کیا ہے وہ آیتیں یہ ہیں. امام نے فرما کہ ہاں انہی آیتوں کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کیا. اب وہ برجستہ کہتا ہے، مولا علی کی فیصلہ کر دینے کے بعد مدینے میں یہ آیت اتری ہے، علی نے فیصلہ آیت کے اترنے سے پہلے کیا ہے. جب یہ امام کے سامنے کہا تو امام نے کہا، تم کو قرآن لفظوں سے ملا ہے، ہم اہل بیت کو قرآن لوہے محفوظ سے ملا ہے. تمہیں قرآن ملا ہے اتر جانے کے بعد، ہمیں قرآن ملا ہے لوہے محفوظ سے. ہم یہاں سے بیٹھے بیٹھے لوہے محفوظ کا مطالعہ کرتے ہیں. ہمارا مقابلہ امتی سے نہیں ہو سکتا ہے. امتی اب کیا کہوں، امتی کے لیے میں کہوں تو کیا کہوں. اب بہت بڑی بخارا کے امام کی کتاب ہے، اس سے زیادہ تو نہیں کہہ سکتا، سمجھ گئے ہم. ہاں
اتنی بڑی اہم کتاب، اس کے اندر یہ ہے کہ ایک دن پیغمبر مدینے سے گزر رہے تھے، پیغمبر مدینے سے گزر رہے تھے، ہم پر یہی اعتراض ہے کہ آپ لوگ علی کو بڑھا دیتے ہیں۔ ہم نے کہا نہیں، میں علی کو بڑھاتا نہیں ہوں، آپ نے پیغمبر کو اتنا گھٹا دیا ہے کہ آپ کو علی بڑھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ہم نے گھٹایا نہیں ہے، آپ نے انہیں اتنا کمزور کر دیا ہے۔ اب کمزوری کی سن لیجئے مثال، اتنی اہم کتاب وعدہ کلام الباری۔ اور ایک جگہ یہ میں نے دیکھا کہ اگر یہ کتاب کسی گھر میں ہے تو نبی ان یتکلم، یہ جملہ ہے کہ اگر یہ کتاب کسی گھر میں ہے تو گویا کہ نبی بول رہا ہے اس گھر میں، اللہ اکبر۔ اور دیکھیے پورے اگر کہیں دیکھ، جب میں نے یہ دیکھی عبارت کہ جس گھر میں یہ کتاب ہوگی اس گھر میں گویا کہ نبی بول رہا ہے، تو ہمارے نظر سے کتاب کا وقار گر ہی گیا، ایک دم وقار ہی گر گیا۔ اور ہم نے کہا بہرحال ہو کچھ ہو، اب اس کے اندر جو حدیث ہے میں سنا دوں، دو جگہ پر یہ حدیث ہے، باب فضائل قرآن میں، اس میں کہ ایک دن پیغمبر اکرم مدینے سے گزر رہے تھے، جب گزر رہے تھے کسی گھر سے تلاوت قرآن کی آواز آ رہی تھی، جب وہ تلاوت کر رہا تھا پیغمبر اس دروازے کے اوپر اس گھر کی دیوار کے قریب رکے، اور جب وہ تلاوت سننے لگے تو برجستہ کہا، ارے بھلا ہو تمہارا، ہم تو اس آیت کو بھول گئے تھے، تمہارا بھلا ہو، تمہارے پڑھنے سے ہم کو یہ آیت یاد آ گئی۔ عزیزان گرامی، اب میں ایک مرتبہ اس روایت کو، اور اتنے معتبر عالم کی روایت جن کے لیے یہ کہا جاتا ہے جب کوئی حدیث لکھتے تھے تو باوضو لکھتے تھے، یعنی آپ اندازہ لگائیں کتنا دباؤ پڑ رہا تھا۔ صلوات پڑھتے محمد و آل محمد۔ اب میں آپ کو سامنے دیکھیے، پورے دیکھ کا چاول نہیں ٹٹولا جاتا، ایک دانہ اٹھا کر کے دیکھ لیتا ہے باورچی کہ کنی کوئی باقی تو نہیں رہ گئی، ایک دانے سے پورے دیکھ کی حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے۔ بس یہی ایک حدیث سے مجھ کو سارے پوری موٹی کتاب کی حقیقت سمجھ میں آ گئی کہ ساری کتاب کے اندر کیا ہوگا۔ اب ایک طرف یہ فرما رہے ہیں کہ پیغمبر نے فرمایا کہ بھلا کرے خدا تمہارا کہ تمہارے پڑھ دینے کے بعد مجھ کو یاد آ گیا، ورنہ میں تو بھول گیا تھا۔ اب میں یہاں کے اوپر آپ کی خدمت میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، تو پیغمبر قرآن، اللہ قرآن میں پیغمبر کے لیے کہہ رہا ہے، اے پیغمبر بچے بچوں کو یہ آیت یاد ہے، سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى، میں قرآن ایسا پڑھاؤں گا کہ آپ کبھی بھول نہیں سکتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے میں ایسا پڑھا دوں گا بھول نہیں سکتے ہیں، اور امتی کہہ رہا ہے نبی بھول گئے تھے۔ تو اب اندازہ لگائیں امتی سے پیغمبر نہیں سمجھ میں آئے گا، امتی کیا سمجھے گا پیغمبر کو، ارے پیغمبر قرآن تو درکنار، قرآن تو درکنار، ارے پیغمبر کی حدیثوں کا سمجھنا مشکل ہے، اونٹوں کے چرانے والے، بھیڑوں کے درمیان رہنے والے، جنگلوں میں کانٹوں کے درمیان ننگے پیر چلنے والے صاحبان تطہیر کے بیان کو سمجھ لیں گے؟ کیسے ممکن ہے کہ ان کی زبانوں کو سمجھ جائیں گے جن کی زبانوں سے کان فلان سبابا، جن کی زبانوں سے گالیاں نکل رہی ہوں، وہ آیات تطہیر، آیات قرآنیہ کی تفسیر کیا کریں گے؟ وہ تو بڑی مشکل کی بات ہے۔ بس اتنا میں جانتا ہوں کہ قرآن تو نہیں سمجھ میں آئے گا، میڈیکل اسٹور لے لینے سے ڈاکٹر بن جائے گا کوئی، میڈیکل اسٹور لے لینے سے کوئی ڈاکٹر تو نہیں بنتا، جب میڈیکل اسٹور لے لیجئے قرآن لے لیجئے، تو لے لینے سے آپ قرآن کے عالم تھوڑی ہو جائیں گے۔ میں تو اتنا جانتا ہوں قرآن تو بہت بڑی بات ہے، اللہ نے پیغمبر کو بھیجا تھا جن کے کلام کے لیے قرآن کر لتبین لہم، اے پیغمبر قرآن کو آپ بیان کر دیجئے، جب پیغمبر ہی کی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو قرآن کہاں سے سمجھ میں آئے گا۔ ایک دن آ گیا ایک
زمانے کا مارا ہوا مسجد پیغمبر میں. سنیے بہت اچھا واقعہ ہے. ایک زمانے کا مارا ہوا آ گیا پیغمبر کی مسجد میں اور دروازے پر اس نے کہا کہ کوئی ہے جو مجھے دے دے, کوئی ہے جو مجھے دے دے. ایک مرتبہ کہا اس نے, کوئی صاحب نہیں اٹھے, سبھی تو بھکاری بیٹھے ہوئے تھے تو دیتے کہاں, کوئی نہیں اٹھا. دوسری مرتبہ اس نے کہا دے دے مجھے کوئی, پھر بھی کوئی نہیں اٹھا. تیسری مرتبہ اس نے کہا کوئی ہے جو اللہ والا جو مجھے دے دے. جب اس نے تیسری مرتبہ کہا تو پیغمبر نے فرمایا اقتل اسانہ. دیکھیے علماء نے بھی لکھا, اپنے یہاں بھی ہے اور غیروں کے یہاں بھی ہے کہ پیغمبر نے فرمایا اقتل اسانہ, ارے اس کی زبان کاٹ دو. پیغمبر نے فرمایا اقتل اسانہ, اس کی زبان کاٹ دو. اب پیغمبر نے کہا وہ دیکھا اس نے سائل نے کہ کوئی دینے والا نہیں ہے تو وہ مسجد کے در سے نا امید جانے لگا. اب پیغمبر نے تیسری مرتبہ کہا جب اقتل اسانہ اس کی زبان کاٹ دو تو کوئی نہیں اٹھا مگر وہی صاحب اٹھ گئے. آپ پہچان گئے, اب وہ دو چار گام آگے بڑھا تھا, دو چار مسجد کے دروازے سے آگے بڑھا تھا کہ یہ پہنچ گئے اور اس کے بعد سے اسے پٹک ہی دیا اور پٹکنے کے بعد اس کے سینے پہ سوار ہو گئے, کہا نکال زبان نکال زبان. اب وہ جبڑے تانے ہوئے ہیں, زبان کیسے کٹنے ہیں. اب وہ کہا نکال زبان, ادھر سے پھر وہی حلال مشکلات مولا علی آتے ہوئے نظر آ گئے, ادھر سے مولا کائنات آتے ہوئے نظر آئے. دیکھا یہاں کے اوپر اٹھا پٹک ہو رہی ہے, پوچھا کہ یہ بتائیے خیریت تو ہے, کیا ہے چکر, اتنی شجاعت تو میں نے کارزار میں نہیں دیکھی. اتنی شجاعت میں نے کارزار میں نہیں دیکھی, خیریت تو ہے, ہوا کیا, کہاں, کچھ نہیں, یہ آیا تھا مانگنے, رسول اللہ نے فرمایا اقتل اسانہ اس کی زبان کاٹ دو. جب کہا اسی لیے میں اس کو پٹک کر کے اس سے کہا ہوں زبان نکالو, امیر المومنین نے فرمایا میاں غضب کر دیا تم نے, تم نے غضب کر دیا, تم نے تو نبی کی بات ہی نہیں سمجھی. کہا یا اب الحسن ہوا کیا, کہا پیغمبر نے فرمایا اقتل اسانہ, کہا سائل کو اتنا دے دو کہ گویا اس کی زبان بند ہو جائے. تو عزیزان گرامی یہ ذہن نشین رہے کہ کلام خدا کو سمجھنا تو درکنار کلام نبی نہیں سمجھ میں آتا. جب کلام نبی نہیں سمجھ میں آتا تو پھر مقابلہ بھیجا ہے, پھر مقابلہ مناسب نہیں ہے. مقابلہ تو اس سے ہونا چاہیے جو لائق ہو مقابلے کے. پیغمبر نے تو فرما ہی دیا, حسر کر دیا ہے بالکل. دو جملوں میں پیغمبر نے تمام تصورات کی تنابیں کاٹ دی ہیں اور فرما دیا کہ یا علی تم کو یا میں نے پہچانا یا خدا نے پہچانا, یا علی یا تم کو خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا, یا مجھ کو یا تم نے پہچانا یا خدا نے پہچانا. فکر کی ساری تنابیں کاٹ کے رکھ دیا رسول اللہ نے. عزیزان گرامی مشکل ہے, بہت مشکل ہے قرآن کو سمجھنا, مشکل ہے. اگر در اہل بیت سے ہٹ جائیں تو پھر قرآن نہیں سمجھ میں آئے گا. میں نے دیکھا ہے, آپ سب نے بھی دیکھا ہوگا, کبھی کبھی مائیں مصروف ہو جاتی ہیں تو بچہ جب رونے لگتا ہے تو بچے کے منہ میں ایک چھوٹی سی چسنی لگا دیتی ہیں, بچے کے منہ میں چسنی لگا دیتی ہیں. اب بچہ اسی چسنی کو چوس رہا ہے اور مطمئن ہے کہ مجھے کچھ مل رہا ہے, لیکن حقیقتاً اس کے پیٹ میں کچھ جاتا نہیں ہے. بچہ سمجھ رہا ہے در اہل بیت کو جن لوگوں نے چھوڑ دیا سمجھا مجھے قرآن مل گیا, مگر بچوں کی چسنی سے زیادہ ان کے لیے قرآن کوئی حیثیت نہیں رکھتا. صلوات پر محمد و آل محمد. عزیزان گرامی دیکھیے تفسیروں میں ملے گا,
قرآن مجید سورہ مبارک تکاثر میں ارشاد فرما رہا ہے ثم لتسألن یعنقریب تم سے سوال کیا جائے ثم لتسألن یومئذٍ عن النعیم تم سے سوال کیا جائے گا نعمتوں کا. جب وہ اس آیت کو ان کے سامنے رکھا گیا وہ بھی بہت ہی قداور تھے قداور تھے انہوں نے فرمایا کہ لولا سنتان لہلک النعمان. جب ان کے سامنے یہ رکھی گئی قرآن کی آیت کو امام نے رکھا اور پوچھا میاں یہ بتائیے کہ اللہ فرما رہا کہ تم سے نعمتوں کا سوال ہوگا, یہ نعمتوں سے مراد کیا ہے؟ نعمتوں سے مراد ایک چھوٹی سی آیت تھی, بہت بڑا دعویٰ تھا کہ میں عالم قرآن ہوں اور بغداد میں درس قرآن دے رہا ہوں. تو پوچھا کہ اس آیت کے اندر اللہ سوال کر رہا ہے کہ تم سے نعمتوں کا سوال ہوگا, وہ نعمت سے مراد کیا ہے؟ تو کہا اللہ قیامت کے دن روکے گا ہر آدمی کو. اچھا بھائی کیوں روکے گا؟ کہا اس لیے روکے گا قیامت کے دن کہ پوچھے گا پانی کئے لیٹر پی کے آئے ہو, روٹیاں کتنی کھا لی ہیں, انڈے کتنے استعمال کیے ہیں. اللہ ایک ایک چیز کا سوال, ہر نعمت کا سوال کرے گا. وہاں انڈے روٹی نہیں تھی, یہ تو میں نے آپ کے خوش کرنے کے لیے انڈے روٹی کا. وہاں کا اللہ ہر استعمال ہر نعمت کا تم سے اللہ سوال کرے گا. امام نے دیکھا چہرہ کہ یہ بنے ہوئے ہیں فقیر, ان سے ملیے, ان کو ایک آیت کے معنی نہیں معلوم. یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہر ایک چیز کا سوال کرے گا. امام نے پلٹ کے جو جواب دیا کہ وائے ہو تمہارے اوپر, اگر کوئی شریف النفس ہے تو وہ اپنے گھر میں کسی مہمان کو کھانا کھلانے کے بعد بھی نہیں کہتا میں نے آپ کو یہ کھلایا یہ کھلایا یہ کھلایا. کہا یہ تو شریف النفس بھی کوئی نہیں کہتا اپنے مہمان کے لیے کہ میں نے یہ کھلایا یہ کھلایا یہ کھلایا. جو قادر مطلق ہے, کائنات جس کی ہے, کیا وہ یہی پوچھے گا کہ تم کیا کھا کے آئے ہو؟ تو اب وہ بہت الذی کفر آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں. کہا آپ ہی بتا دیجئے آپ ہی بتا دیجئے. تو کہا نہیں تم نے قرآن قفوہم انہم مسئولون. کہا سب نکلتے جا رہے ہیں, ہر چیک پوسٹ سے نکل رہے ہیں نکل رہے ہیں نکل رہے ہیں, نکل گئے سارے چیک پوسٹ سے نکل گئے. ایک آخری چیک پوسٹ جب قیامت میں آئی, کہا روکو ان کو, قفوہم انہم مسئولون, انہیں روکے, ان سے سوال کیا جائے گا. کہا وہ کون سا سوال ہوگا؟ کہا سوال وہاں پر ہوگا. کس چیز کا سوال ہوگا؟ کہا سوال وہاں کے اوپر نعمت کا ہوگا, نعمت کا سوال ہوگا. تو اب جب نعمت کا سوال ہے تو قرآن کہتا ہے یعرفون نعمت اللہ ثم ينکرونها. قرآن کی آیت ہے, قرآن کہہ رہا ہے کچھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے نعمتوں کو پہچانا پھر اس کا انکار کر دیا. جب امام سے پوچھا وہ نعمت کیا ہے جس کو پہچانا تھا انکار کر دیا, تو کہا یعرفون یوم الغدیر ينکرونها یوم السقیفہ. سلامات دونوں ہاتھ اٹھا کے پنجا کھول کے نعرہ حیدری حیدری حیدری. یعرفون یوم الغدیر, کہا نعمت وہ غدیر کے دی جس دن اللہ نے کہا کہ الیوم اکملت, آج میں نے کامل کر دیا تمہارے لیے دین کو بھی کامل کر دیا, واتممت, اور آج میں نے تمہارے لیے نعمت کو تمام کیا. کہا قیامت کے دن روکے جائیں گے. رک جاؤ, کہاں جا رہے ہو اس تیزی سے؟ ہاں تمہاری تیزی تو میں نے بہت جگہوں پر دیکھی ہے, یہاں تمہاری تیزی نہیں چلے گی, یہاں کے اوپر تمہیں رکنا پڑے گا. قفوہم انہم مسئولون, ان سے سوال ہوگا کہ کیا کیا آپ نے, سوال ہوگا. اب عزیزان گرامی ذہنوں میں یہ بات رہے, ذہنوں میں یہ بات رہے. ایک بات مسئلہ ایک عرض کر دوں درمیان میں کہ بہت سی چیزیں مجھ سے آ کے مومنین کہہ جاتے ہیں جب میں آنے لگتا ہوں. ابھی ایک صاحب نے کہا کل آپ نے جو وعدہ کیا تھا وہ بھی پڑھ دیجئے گا. پھر آنے لگا تو ایک صاحب نے کہا کہ ارے آج تو حضرت عباس سے متعلق حضرہ وہ بھی اشارہ کر دیجئے گا. تو اب میں سارے مومنین کی فرمائشات کو رفتہ رفتہ پورا کر دوں گا, جو وعدہ کیا وہ بھی کروں گا. لیکن جلدی جلدی کچھ چیزیں, آج حضرت عباس والی بات بھی معقول تھی
اسے بھی بیان کر دوں، اور وہ جو وعدہ میں نے کیا ہے وہ آج تو نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ ابھی تو گھڑی کی سوئی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے. ایک سال بعد پڑھ دیں محمد و آل محمد. یہ جتنے میرے نوجوان ہیں میں ان سے مخاطب ہوں، اور میرے جتنے بزرگ ہیں سب جانتے ہیں. دیکھیے یہ بتائیے کہ اگر کسی شخص کا عقیدہ ربوبیت ہو، اللہ کو رب مانتا ہو ایک بات، اللہ کو خالق مانتا ہو دو بات، تیسری بات صراط مستقیم کو پہچانتا ہو تین بات، قیامت کا اعتراف کرتا ہو چار مسئلہ. اب یہ بتائیے کہ اگر اللہ کو رب مان رہا ہو، قیامت کا یقین رکھتا ہو، اللہ کو قادر مانتا ہو، صراط مستقیم کو پہچانتا ہو، اللہ کو خالق مانتا ہو، اس کا عقیدہ صحیح ہے یا غلط؟ جلدی بولیے، آپ لوگ جب بولیں گے تبھی آگے بڑھوں گا. صحیح ہے نا بھائی عقیدہ؟ اللہ کو ایک ایک چیز یاد رکھیے گا، اللہ کو خالق مانتا ہے، اللہ کو رب مانتا ہے، اور قیامت کا اعتراف کرتا ہے، صراط مستقیم کو پہچانتا ہے. اتنا صحیح عقیدہ رکھنے کے بعد مسلمان ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا مسلمان؟ اتنا صحیح عقیدہ جس کا ہوگا وہ مسلمان ہے. اور اگر آپ زیادہ فیاض ہیں تو اس کو جنتی بھی بنا سکتے ہیں. اتنا صحیح عقیدہ رب مان رہا ہے، خالق مان رہا ہے، قیامت کا یقین رکھتا ہے، صراط مستقیم کو پہچانتا ہے، معلوم ہوا کہ ان سارے اعتراف کے بعد بھی ہو سکتا ہے کہ جنت میں نہ جائے. اب میں آپ کے سامنے آیت پڑھ رہا ہوں، اور اگر آپ اجازت دیں تو آج میں شیطان کو مسلمان بنا دوں گا. راضی ہیں آپ؟ آج شیطان کو مسلمان بنا دوں گا. عزیزہ نے گرامی، شیطان جب نکالا گیا تو نکالے جانے کے بعد اس نے کہا رب انذرنی الی یوم یبعثون. اس نے قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کی آیت رب، اس نے اللہ کو رب کر کے پکارا کہ انذرنی، اللہ کو قادر بھی جانتا ہے، الی یوم یبعثون قیامت کا یقین بھی رکھتا ہے. اس کے بعد کہتا لاقعدن لہم صراطک المستقیم، میں صراط مستقیم پر بیٹھوں گا. صراط مستقیم بھی پہچان رہا ہے، اللہ کی ربوبیت کا اقرار بھی کر رہا ہے، قیامت کا یقین بھی رکھ رہا ہے، لیکن اس کے بعد کوئی مسلمان اسے کہنے کے لیے مسلمان تیار نہیں ہے. کیا خطا ہو گئی تھی؟ ایک ولی کو نہیں مانا تھا، ایک آدم کو نہیں مانا تھا. سارا تصور، سارا اعتراف صحیح تھا، مگر آدم کا نہیں مانا. تو معلوم ہوا اگر کسی کا سارا عقیدہ صحیح ہو، ایک علی کو نہیں مانے گا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. میں وہ بھول گیا کہ کس نے مجھ سے کہا تھا آتے وقت ابھی کہ حضرت عباس کے حالات پر روشنی ڈال دیجئے. میں ایک مشہور چیز آپ کے خدمت میں عرض کر دوں، اس کے بعد رفتے مسائل. آپ حضرات نے یہ سنا ہے کہ جناب عقیل سے امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ اے عقیل، ایک شجاع اور بہادر گھرانے کی خاتون کا پتہ لگاؤ. سب ہی جانتے ہیں ہے. عزیزہ نے گرامی، یہ جو امیر المومنین نے جناب عقیل سے کہا کہ ایک بہادر اور شجاع اور نامور گھرانے کی خاتون کا، کیا امیر المومنین کو یہ پتہ نہیں تھا کہ عرب کے قبیلوں میں کون نامور خاتون ہے اور کون سا قبیلہ شجاع ہے؟ نہیں عزیزو، ذرا آگے بڑھیے. جب علمی کی بات ہے تو جزائے خیر دے جن صاحب نے بھی مجھ سے یہ فرمائش کی، ہمارے موضوع کے اندر یہ بات آ گئی. امیر المومنین ایک جنگ سے پلٹ رہے ہیں، ایک جنگ سے مولا کائنات پلٹ رہے ہیں. امیر المومنین کے صف میں ایک آدمی ایسا ہے، پورا نہروان اور پورے خوارج اس میں سے الگ ہی ہو گئے. ایک شخص ایسا ہے جس کو یہی ابھی طے نہیں کر پا رہا تھا کہ مولا میرے حق پر ہیں یا ناحق پر ہیں، یہ طے نہیں کر پا رہا تھا، لیکن وہ زبان سے کچھ نہیں کہہ رہا تھا. مولا کائنات اپنے لشکر کے ساتھ بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں، بڑھتے جا رہے ہیں.
एक जगह के ऊपर हजरत का क़याम हुआ, पड़ाव डाला गया। जब पड़ाव डाला है तो मौला ने इन्हीं साहब से कहा कि अब जो सफ़र हमको बढ़ाना है, आगे एक छोटा सा दरिया है, जाओ वहाँ जा करके तुम आवाज़ देना। इनका नाम था अबू नसर, जिन साहब को यश खलिश थी कि ये अली हक पर हैं या नहीं हैं अलैहिस्सलाम। तो मौला ने अबू नसर ही से कहा कि जाओ, जो अब जब हमको यहाँ से कूच करना, जो दरिया है उस दरिया के किनारे खड़े हो जाओ, वहाँ जा करके तुम इस नाम की एक मछली को आवाज़ दे दो। वो मछली जब आएगी तुम उससे पूछ लेना कि पानी कहाँ गहरा है और कहाँ पायाब है, और जवाब लेकर के चले आना। वो हजरत गए वहाँ के ऊपर, मौला ने भेज दिया। यानी यकीन इतना तो था कि अगर अली भेजेंगे तो बेजान में जान आ जाएगी, और वो जो कलाम नहीं कर सकता है वो कलाम करने लगेगा। अदीदा निगरामी गए, और जाने के बाद उन्होंने फरमाया कि ए फला मछली, मैं नुमाइंदे अली इब्न अबी तालिब हूँ। जब ये कहा तो थोड़ी देर के बाद एक मछली आई, और आने के बाद सतह आप पर आई, और आकर के उसने कहा कि तुमने इस नाम से पुकारा है, मैं आ तो गई हूँ, लेकिन इस नाम की तो 70 मछलियाँ हैं, किस मछली को तुमने मुखातब किया है? ये आए और सीधे साधे आदमी थे, अगर कभी समझदार होते तो अली को ना पहचानते। आए और आने के बाद मौला से कहा कि ए मौला वो मैं गया था और एक मछली आई, उसने इस तरह से जवाब दिया है। अब मौला ने कहा जाके कहना फला इब्ने फला इब्ने फला इब्ने फला इब्ने फला। 70 पुश्तों को मौला ने बता दिया। जब 70 पुश्तों को बता दिया, ये गए उसी तरह से नाम लेते गए, और नाम लेकर के अब जो दरिया के किनारे आए, मिजाज आप एक मरतबा बरहम हुआ, और सतह आपके ऊपर एक मछली नमूदार हुई। और जब मछली नमूदार हुई तो उसने कहा वाए हो अबू नसर, जिस अली इब्न अबी तालिब को मछलियों का 70 पुश्त मालूम हो, उसे ये नहीं मालूम दरिया कहाँ के ऊपर पायाब है, गहरा है, कहाँ छिछला है, उसे ये नहीं मालूम, तौबा करो तौबा करो। अदीजा ने गिरामी, बस मैं बात अपनी मुकम्मल कर चुका। जिस अली को मछलियों का नसब नामा मालूम हो, उसको अरब के कबीले में शजा खानदान का पता नहीं था। नहीं अली जो, ये वजह नहीं थी। मौलाए कायनात चाह रहे थे कि ए अकील, तुम करबला के लिए एक मुस्लिम को तैयार करो, और मेरे लिए एक अलमदार तैयार होना है। तो अजीजा ने गिरामी, इल्म आले मोहम्मद मोहित है सारी कायनात पर, कोई ऐसी जगह नहीं है, कोई ऐसा मकाम नहीं है, कोई ऐसी मंजिल नहीं है जहां इल्म आले मोहम्मद हुकूमत न कर रहा हो। अल्लाहु अकबर। अजीजा ने गिरामी, मसाइब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, लेकिन जरा सा आप हजरत अब्बास की शजाअत देख लें। हजरत अब्बास में शजाअत कितनी थी, किस कदर हजरत अब्बास शजा थे। बहुत सी चीजें किताबों के अंदर मिलती हैं, उलमा ने पढ़ा है कि अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने एक बाग की निगरानी अपने ज़िम्मे ले ली थी, बाग की निगरानी अपने ज़िम्मे ले ली थी। आपको मालूम है कि हजरत कभी यहूदी के बाग में जाते थे तो कभी दूसरी मेहनतें करते थे। एक बाग की निगरानी की जिम्मेदारी ले ली। एक दिन ऐसा हुआ कि मौला कायनात ने फरमाया हजरत अब्बास से, अलमदार से, कि ए बेटा, अब जिस बाग की निगरानी की मैंने जिम्मेदारी ली, अब तुम इसको ज़रा सा देखो, इसकी बस शर्त यही है कि कोई बाग के अंदर आने ना पाए। बाग की निगरानी तुम्हारे जिम्मे है, अब कोई बाग में ना आने पाए। और ये हुआ, अमीर मोमिनीन ने बाग की निगरानी हजरत अब्बास के सपुर्द कर दी। अदीदा निगरानी, एक वक्त वो आया कि बाग में एक जवान, एक सवार, उधर हजरत अब्बास हैं, एक सवार आना चाहता है बाग में। उन्होंने कहा रुक जाओ, नहीं आ सकते।
مقابلہ ہوا. جب مقابلہ ہوا تو وقت ظہر آ گیا اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہ آنے والا جو سوار تھا اس نے کہا میں جا رہا ہوں اب نہیں اب نہیں آؤں گا, اس لیے کہ نماز کا وقت ہو گیا, واپس ہو گیا, مسئلہ ختم ہو گیا. دوسرا دن آیا, دوسرے دن بھی جو ہے صحیح وہ جوان آیا اور آنے کے بعد باغ میں داخلے کی کوشش کر رہا ہے. عزیزان گرامی تیسرا دن ہوا, جب تیسرا دن بھی گزر گیا تو حضرت عباس کو ذرا سا اندر اضطراب پیدا ہوا. امیر المومنین نے دیکھا بیٹے کا اضطراب تو کہا کہ اے بیٹا آج مضطرب ہو. کہا بابا تین دن سے کوئی آ رہا ہے لیکن میں اسے روک تو دیتا ہوں لیکن اب اس کی ہیبت میرے اوپر ہے. تو امیر المومنین نے کلیجے سے لگا لیا, کہا بیٹا کوئی اور نہیں تھا, اے میرے لال وہ میں ہوں, میں تمہاری شجاعت دیکھنا چاہتا تھا. جنگ صفین میں حضرت عباس نے جو جنگ کی, جنگ جب کی ہے حضرت عباس نے تو لشکر شام نے کہا اے علی یہ انصاف نہیں ہے کہ تم ہمارے لشکر کے جوان کے مقابلے میں آ کر کے جنگ کر رہے ہو, تم جوان سے لڑ رہے ہو, یہ تمہارے شایان شان نہیں ہے. تو امیر المومنین نے کہا میں نہیں لڑ رہا ہوں. قریب پہنچے اور چہرے سے جو نقاب ہٹائی ہے تو حضرت عباس علمدار نظر آئے. عزیزان گرامی علمدان میں وہ شجاعت تھی, وہ شجاعت تھی کہ امام حسین علیہ السلام نے شہادت کے بعد جو مرثیہ پڑھا اس میں کہا اے عباس جس وقت اجازت چاہیے, اجازت چاہیے کہ ہم کو جنگ کی اجازت دے دیجئے, تو فرمایا کہ تم تو علمدار لشکر ہو. برجستہ جواب دیا کہ مولا وہ لشکر کہاں ہے جس کا مطلب تھا, وہ لشکر کہاں ہے؟ امام نے جواب نہیں دیا اور جب جانے لگے تو جناب زینب نے کہا اے بھیا عباس, اے بھیا عباس جب تک تم رہے دشمن کی آنکھیں جگتی رہی, تمہارے خوف اور تمہارے ڈر سے دشمن سو نہیں رہا تھا اور تمہاری موجودگی سے اہل بیت سو رہے تھے, آج تم جا رہے ہو تو اہل بیت اب بیدار رہیں گے. عزیزان گرامی جناب سید الشہداء سے حضرت عباس نے اجازت چاہی. مصائب میں پڑھوں گا, آپ مصائب ہوں گے. جناب سید الشہداء سے جب اجازت چاہی تو امام نے نہ چاہتے ہوئے بھی کہا ہاں بچے پیاسے ہیں, اے بھیا بچے پیاسے ہیں, جنگ کی اجازت تو نہیں دوں گا, مشکیزہ لے لو اور جا کر کے تم پانی لیتے ہو. خیمے زینب کبرا پر پہنچے اور پہنچنے کے بعد کہا کہ بہن مجھے اجازت دیجئے میں جا رہا ہوں, اور سکینہ دوڑتی ہوئی آئی کہ چچا یہ مشکیزہ لے لیجئے پانی لیتے آئیے گا. مشکیزہ کو علم میں لگایا اور اس کے بعد خیمے سے نکلنا چاہتے ہیں, خیمے سے نکلنا چاہتے ہیں کہ جناب زینب نے روک لیا اور جناب زینب نے روک کے کہا اے بھیا عباس ایک حدیث سنتے جاؤ, اے بھیا عباس جب بابا آخری وصیت کر رہے تھے تو بابا نے پوچھا تھا کہ اے بیٹی زینب یہ بتاؤ ماں نے تمہارے وقت آخر کیا کہا تھا, تو جناب زینب نے امیر المومنین کو بتایا کہ بابا یہ کہا تھا اے بیٹی کربلا کا میدان جب ہوگا ایک وقت وہ آئے گا نہ میں رہوں گی نہ علی رہیں گے نہ تمہارا نانا رہے گا کوئی نہیں رہیں گے, اے بیٹی زینب تنہا حسین رہیں گے, اے بیٹی زینب جب حسین رخصت ہونے لگیں تو گلے کا بوسہ لے لیں گے. اور اس کے بعد جو وصیتیں جناب زہرا نے کی تھی امیر المومنین کو سنا دیے, کہا بیٹی پھر کیا کہا؟ کہا بابا کچھ نہیں کہا. اس کے بعد امیر المومنین نے کہا اے بیٹی زینب حسین کی شہادت کے بعد خیمے میں آگ لگے گی, اے بیٹی تمہارے بازو میں رسن باندھی جائے گی,
بس یہی جملہ سنانا تھا. جناب زینب کے لیے امیر المومنین نے فرمایا تھا بیٹی تمہارے بازو میں رسن بنے گی, تو جناب عباس سے کہتی ہیں جناب زینب اے بھیا بابا نے کہا تھا یقین تھا لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, جس کا تمہارے جیسا بھائی ہو اس کی بہن کے بازو میں رسن کون باندھے گا, لیکن اے علمدار آج یقین ہو گیا اب زینب کے بازو میں رسن باندھی جائے گی. یہ کہا ہے اور علمدار کو رخصت کر دیا, علمدار لے کے علم کو چلے. عزیزو علم کو لے کے علمدار چلے, جیسے جیسے علم فرات کی طرف جا رہا تھا ارے ہر خیمے میں دوڑ کے سکینہ گئی ہے اور بچوں کو بلا کے لائی ہے اور اپنے خیمے کے دروازے پر بچوں کو جمع کیا اور کہا اے بچوں آؤ آؤ, ارے چچا پانی لینے کے لیے گئے ہیں اب میرا چچا پانی لے کے آ رہا ہے. سارے بچے خیمے سکینہ کے اوپر آ گئے اور سب منتظر ہیں کہ علمدار پانی لے کے آ رہے ہیں. عزیزان گرامی ایک وقت وہ آیا, ایک وقت وہ آیا علمدار پہنچے ہیں پانی کو بھرا ہے, اور جب روایتوں کے اندر تو میں نے نہیں دیکھا, روایتوں کے اندر میں نے نہیں دیکھا لیکن ہے کہ علمدار جب پانی کے قریب پہنچے تو روایت یہ نہیں بتاتی مگر اتنا ضرور میں نے دیکھا ہے رسائی مقتل میں کہ کہاں کہ اے ذل اے میرے راہوار تو پیاسا ہے پانی پی لے, جب کہا کہ تو پیاسا ہے پانی پی لے راہوار نے بھی سر اٹھا لیا. کیوں راہوار نے سر اٹھایا؟ شاید یہ بتانا چاہتا ہو آقا میں کیسے پانی پی لوں, سکینہ پیاسی ہے, اے آقا علی اصغر پیاسا ہے, اے آقا ارے اہل حرم پیاسے ہیں. علمدار نے مشکیجے میں پانی کو لیا اور لے کے چلنے لگے. جب لے کے چلے ہیں ایک مرتبہ علمدار نے مشکیزوں کو بچانے کی کوشش کی اور مشکیزہ بچاتے ہوئے فرات سے بڑھتے جا رہے ہیں بڑھتے جا رہے ہیں. دشمن نے ایک مرتبہ حملہ کیا داہنا بازو کٹ گیا, علمدار نے علم کو ران سے دبایا اور بائیں ہاتھ سے جنگ کرنے لگے. جب دیکھا ہے کہ بایاں بازو بھی کٹ گیا ارے مشکیزوں کو دانتوں سے پکڑ کے جھک گئے, اور جب مشکیزوں کو دانتوں سے پکڑ کے جھک گئے ایک تیر چلا اور مشکیزہ چھلنی ہوا پانی بہ گیا, علمدار کی آس ٹوٹ گئی. عزیز و مصائب کافی تھا مگر ابھی اور آپ سن لیں مصائب. جیسے ہی یہ کہا عزیز و یہ کوئی شاعر کا کلام نہیں ہے, ادھر علمدار زمین پر گرے ادھر حسین نے کمر پکڑ لی کالان ان کا سرا دہلی اے بھیا عباس ارے کمر ٹوٹ گئی اے میرے ماں جائے حسین کیا کرے اب تو چلا نہیں جاتا, مگر علمدار کے جنازے کے قریب پہنچے, جنازے علمدار کے قریب پہنچے اور جب وہاں پہنچے ہے دیکھا بازو قلم ہو چکے. روایت کہتی ہے راہ میں علمدار وہ پیچھے ہٹنا شروع کیا, جب بازو کٹ گیا ایک مرتبہ دیکھا ایک بازو ہے امام جلدی سے بازو کو اٹھاتے ہیں آگے بڑھے دوسرا بازو, شاید میں امام سے عرض کروں مولا آپ نے بازو جلدی سے کیوں اٹھایا, ارے علمدار کے قریب جائیے شاید جواب دے, ارے میں کیا کروں علمدار جنازہ اٹھانے نہیں دیں گے ارے میں اپنی حسرت تو پورا کر دوں. قریب پہنچے, جب قریب پہنچے ہیں دیکھا ایک آنکھ میں تیر پیوست ہے اور دوسری آنکھ میں خون, امام نے سر کو زانو پر رکھا علمدار کے چہرے کو پاک کیا خون سے, خون جب صاف کر لیا تو اب آخری ہچکیاں آنے والی ہیں. امام نے کہا بھیا ایک آخری خواہش ہے, ادھر علمدار نے کہا آقا ایک آخری خواہش ہے, امام نے کہا علمدار کیا خواہش ہے, کہا آقا چاہتا ہوں وقت آخر ہے آخری زیارت کر لوں, ارے یہ کہنا تھا امام نے آنکھوں سے خون کو صاف کیا ادھر علمدار نے امام کی زیارت کی.
امام نے برجستہ کہا، اے بھیا میری بھی ایک خواہش ہے، کہا آقا کیا کر سکتا ہوں، کہا عمر بھر آقا کہاں ہے، ارے آج مجھے بھائی کہہ کر پکار لو۔ عزیز آل گرامی، ارے ادھر علمدار نے بھائی کہا، اے روح قفص انسنی سے پرواز کر گئی۔ جزاکم ربکم، علمدار کا علم لیا، لے کے امام حسین چلے۔ ارے جب جیسے جیسے حسین علم لے کے آ رہے تھے، ارے سکینہ میں جوش آ رہا تھا، اے بچوں ارے میرا چچا آ رہا ہے۔ اور لیکن جب خیمے کے قریب پہنچے، اب جو علمدار کی جگہ بابا کو دیکھا، ارے سکینہ کی آس ٹوٹ گئی، کہا اے بابا میرا چچا کہاں ہے، آواز دیا سکینہ، ارے تیرے چچا مارا گیا، واہ عباسا واہ مصیبتہ۔